शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम ऑन SGA स्टोरीज। दोस्तों, पुराने वक्तों की बात है कि किसी इलाके पर एक बादशाह हुकूमत करता था। ये बादशाह इंतहाई लालची और जालिम किस्म का बादशाह था। इस बादशाह का सिपा सलार बहुत ही ताकतवर था, साथ ही ये जादूगर भी था और बादशाह का वफादार भी था। बादशाह ने अपने इस जादूगर सिपा सलार की मदद से एक ज़ेरे ज़मीन गार बनवाई और इस गार में वो अपना खजाना रखा करता था। हीरे मोती, जवाहरात, सोना चांदी और तरह तरह की नवादरात और नायाब चीजें वो इस गार में रखता था। और इस गार का दरवाजा जादू के एक मंत्र से बंद होता था और जादू से ही खुलता था। इस बादशाह ने अपनी रियाया पर जुल्मो सितम करके और इन्हें तरह तरह से लूट कर अपना खजाना अच्छी तरह भर लिया था। इस बादशाह के पास बेइंतहा दौलत जमा हो चुकी थी। बादशाह के पास एक बाग था जिसमें इंतहाई मीठे और कीमती अनार लगते थे। ये अनारों का बाग ऐसा बाग था कि इस तरह का और बाग पूरे इलाके में किसी और के पास नहीं था। और हकीमों के मुताबिक इन अनारों में कई किस्म की बीमारियों की शिफा भी थी। अगर किसी मरीज को इस बाग में से अनारों की जरूरत होती तो बादशाह इतने महंगे करके अनार बेचता कि गरीब तो इसको खरीदने की ताकत ही नहीं रखते थे और गरीब बेचारे इसी बीमारी के साथ मर जाते थे। लेकिन इनका इलाज नहीं हो पाता था क्योंकि हकीम इन्हें हर वक्त इसी अनार का रस इलाज के तौर पर बताते थे। इसके अलावा ये बादशाह इस अनार को दूसरे मुल्कों में भी भेजता था और वहां से भी अच्छी खासी दौलत कमाता था। और इस सारी दौलत पर काबिज वो बादशाह और इसका जादूगर सिपा सलार दो थे। अगर कोई इंसान भूलकर इस बाग में से एक अनार खा लेता और बादशाह को पता चल जाता तो बादशाह इस इंसान को मौत के घाट उतार देता था। और इस तरह इस बादशाह की पूरे इलाके में दहशत फैली हुई थी। इसी तरह दिन गुजर रहे थे और लोग इस बादशाह का जुल्म सितम खामोशी से सह रहे थे और साथ में अल्लाह ताला से दुआ भी कर रहे थे कि वो इस जालिम की कैद से आज़ाद हो जाएं। एक दिन हुआ ये कि इस इलाके में किसी अल्लाह के नेक बंदे की आमद हुई और ये मुसाफिर मस्जिद में चला गया। रात का अंधेरा छा चुका था तो किसी शरीफ इंसान ने इसको काफी देर मस्जिद में बैठे हुए देखा तो इससे पूछने लगा, तुम कौन हो और इतनी देर मस्जिद में क्यों बैठे हो? खैरियत तो है भाई? तो इस नेक मुसाफिर ने सारी बात बता दी कि मैं एक मुसाफिर हूँ और आज की रात यहाँ क़याम करूँगा। इस शरीफ इंसान ने इस मुसाफिर को अपने साथ लिया और इसे अपने घर ले आया और इसको खाना खिलाया और रात रहने के लिए जगह भी दी। खाना खाने के बाद ये मुसाफिर अपने मेज़बान से कहने लगा, मैंने सुना है कि तुम्हारे इलाके के अनार बहुत मशहूर हैं, क्या आप मुझे कुछ अनार खिला सकते हैं? मेज़बान ने कहा, नहीं, ऐसा हरगिज़ नहीं हो सकता, वो अनार तुम्हें किसी भी कीमत पर नहीं मिल सकते। ये नेक मुसाफिर हैरान रह गया कि आखिर ऐसा क्या है इन अनारों में कि वो मुझे किसी भी कीमत पर नहीं मिल सकते। तो उस मेज़बान ने सारी कहानी इस मुसाफिर को सुना दी कि वो अनार एक बादशाह के हैं। बादशाह इंतहाई जालिम और जाबिर है और अगर कोई उसके बाग में से एक अनार भी खा ले तो बादशाह उसको मौत की सज़ा सुना देता है। इस मुसाफिर ने अपने मेज़बान को तो कुछ भी नहीं कहा, लेकिन दिल ही दिल में ये फैसला कर लिया कि मैं कल इस बादशाह से जाकर ज़रूर मिलूँगा। अगले दिन ये मुसाफिर कीमती पोशाक पहनकर बादशाह के पास गया और कहने लगा कि मैं दूसरे मुल्क से आया हुआ ताजिर हूँ और मैंने आपके अनारों की बहुत शोहरत सुनी है। मैं आपसे कुछ अनार खरीदने आया हूँ और इसके बदले में आपको मुंह मांगी कीमत भी दूंगा। वो बादशाह लालची तबीयत का था। उसने जब मुंह मांगी कीमत सुनी तो इसने इसको अपने शाही मेहमान खाने में ठहरा दिया और कहा, आप हमारे मेहमान हैं, आप यहाँ रहें और आपको जितने अनार ज़रूरत होंगे वो हम आपको दे देंगे, लेकिन इस वक्त हम एक ज़रूरी काम से जा रहे हैं। उस बादशाह का मामूल था कि जिस गार में उसने अपना खजाना रखा हुआ था ये रोज अपना खजाना देखने जाता था और साथ में उसका वो जादूगर सिपा सलार भी होता था। वो सिपा सलार अपने जादू से दरवाजा खोलता
اور واپس آنے پر بند بھی جادو سے کر دیتا تھا۔ اس طرح کسی اور کی خزانے تک رسائی ممکن ہی نہیں تھی۔ بادشاہ جب خزانے کو دیکھ کر واپس آیا تو وہ اپنے مہمان سے کہنے لگا، بتاؤ تمہیں کتنے انار ضرورت ہیں؟ تو یہ مسافر کہنے لگا، نہیں، میں انار خریدنے والا کوئی تاجر نہیں ہوں، بلکہ میں تو ایک مسافر ہوں، یہاں سے گزر رہا تھا اور ان لوگوں کو برے حالات میں دیکھا، ان پر ظلم و ستم ہوتے ہوئے دیکھا، تو میں ان کی مدد کرنے کے لیے یہاں رک گیا ہوں، اور اب میں تمہیں تنبیہ کرتا ہوں کہ اس برے کام سے باز آ جاؤ، غریب رعایا پر ظلم و ستم نہ کرو، اور جو خزانہ تم اس غار میں اکٹھا کر رہے ہو وہ تمہارے کسی بھی کام نہیں آنے والا، ایک نہ ایک دن تم بھی اس دنیا سے خالی ہاتھ چلے جاؤ گے، اور یہ خزانہ تمہاری کوئی مدد نہیں کر سکے گا۔ جب اس بادشاہ نے یہ سنا تو وہ غصے میں آ گیا، اور اس نے اپنے سپہ سالار کو حکم دیا کہ اس مسافر کو اٹھا کر جنگل میں پھینک دو تاکہ جنگلی جانور اور درندے اسے کھا جائیں۔ اس جادوگر نے مسافر کو اپنے جادو کے اثر سے بے ہوش کیا اور خوفناک جنگل میں پھینک دیا۔ تھوڑی دیر کے بعد اس مسافر کو ہوش آ گیا اور اس نے اپنے گرد حضور غوث اعظم شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کا نام لے کر دائرہ کھینچ لیا اور اس میں بیٹھ کر اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے لگا۔ اللہ کے حضور سجدے میں جا کر یہ اللہ تعالیٰ سے رو رو کر دعا کرنے لگا، اے اللہ، اگر میری موت ایسے ہی لکھی ہوئی ہے تو میں تیری رضا پہ راضی ہوں، لیکن ان غریب اور مظلوم گاؤں والوں کی مدد فرما، انہیں اس ظالم راجا کے ظلم سے نجات عطا فرما۔ یا اللہ، یا اسی راجا کو ہدایت عطا فرما دے، یا کوئی اور نیک دل حکمران ان پر حاکم بن جائے۔ ادھر یہ نیک مسافر دعا کر رہا تھا اور ادھر وہ بادشاہ محل میں بیٹھا ہوا بے چینی محسوس کرنے لگا۔ اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ کس بات کے لیے اتنا بے قرار ہے۔ آخر کار اس نے فیصلہ کیا کہ وہ خزانے کی طرف چلا جاتا ہے تاکہ ہیرے موتی اور جواہرات سے اپنا دل بہلا سکے۔ اس نے اپنے سپاہیوں کو یہ کہہ دیا کہ میں آرام کر رہا ہوں اور کوئی میرے آرام میں خلل نہ ڈالے، اور بادشاہ اسی غار میں چلا گیا۔ بادشاہ اس غار کے اندر تھا اور ادھر سے اس سپہ سالار کا وہاں سے گزر ہوا۔ اس نے جب یہ دیکھا کہ غار کا دروازہ کھلا ہوا ہے تو وہ سوچنے لگا کہ شاید کل رات جب ہم خزانہ دیکھنے آئے تھے اس وقت میں نے کھلا چھوڑ دیا ہوگا، اور یہ سوچ کر اس نے اپنے جادو کے منتر سے اس دروازے کو بند کر دیا، اور وہ بادشاہ اسی خزانے کے اندر قید ہو گیا۔ یہ سپہ سالار اب محل میں واپس آ چکا تھا۔ جب اس نے سپاہیوں سے بادشاہ کا پوچھا تو سپاہیوں نے کہا کہ بادشاہ اس وقت آرام کر رہا ہے۔ ادھر جب بادشاہ تھوڑی دیر اپنا دل بہلانے کے بعد خزانے سے نکلنے لگا تو وہ یہ دیکھ کر حیران ہو گیا کہ خزانے کا دروازہ باہر سے بند ہو چکا تھا۔ اب اس نے بہت چیخ و پکار کی تاکہ کوئی اس کی آواز سن سکے، لیکن اس کی آواز سننے والا کوئی بھی نہیں تھا۔ اس نے بہت کوشش کی کہ وہ کسی طرح یہاں سے باہر نکل سکے، لیکن تقدیر الہی کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ شاہی مزاج تھا، اس نے زندگی بھر ذرا سی سختی کا مظاہرہ کبھی نہیں کیا تھا۔ اسے تو یہ احساس ہی کھائے جا رہا تھا کہ وہ اس قید خانے میں قید ہو چکا ہے۔ اس کو اتنی پریشانی ہوئی اور یہ اتنا غمگین ہوا کہ اسی کیفیت میں اس کی دماغ کی نسیں پھٹ گئیں، اور بادشاہ نے وہیں تڑپ تڑپ کر ہیرے جواہرات کے ڈھیر کے اوپر جان دے دی۔ ادھر جب کافی دیر کے بعد بھی بادشاہ کی کچھ خبر نہ آئی تو اس کا سپہ سالار جادوگر بہت پریشان ہوا، اور اس نے بادشاہ کو تلاش کرنا شروع کر دیا، اور تلاش کرتا کرتا یہ اس خزانے تک بھی آ پہنچا، اور خزانے میں جا کر اس نے دیکھا کہ بادشاہ کی لاش ساری زندگی کی اکٹھی کی ہوئی دولت پر پڑی تھی۔ دولت نے بادشاہ کی جان نہیں بچائی تھی، اور بادشاہ بے یار و مددگار کسی سائل و فقیر کی طرح دولت کے انبار پر فوت ہو چکا تھا۔ جب اس سپہ سالار نے اپنے بادشاہ کی یہ حالت دیکھی تو اسے اس نیک مسافر کے وہ جملے یاد آ گئے کہ ایک دن یہی دولت جسے تو اپنی زندگی مانتا ہے، جسے تو اپنی حیات کا مقصد مانتا ہے، یہی تیری زندگی ختم کر دے گی۔ یہ سپہ سالار بادشاہ کی لاش دیکھ کر گم سم کھڑا تھا، اور تھوڑی دیر کے بعد بغیر کچھ سوچے سمجھے یہ جنگل کی طرف چلا گیا۔ اسے اپنی منزل معلوم نہیں تھی کہ یہ کہاں جا رہا ہے، بس اس کے دل میں دنیا سے اکتاہٹ پیدا ہو چکی تھی۔
یہ اپنی باقی کی زندگی ویرانوں میں گزارنا چاہتا تھا۔ ابھی یہ جنگل میں گیا ہی تھا کہ اس نے دیکھا کہ وہی بزرگ سجدے میں ہے اور اللہ تعالیٰ کی عبادت کر رہا ہے۔ اس سپہ سالار نے بزرگ کے پاؤں پکڑ لیے اور اپنے تمام گناہوں کی معافی مانگی۔ وہ مسافر بزرگ بھی نیک دل انسان تھا، اس نے سپہ سالار کو معاف کر دیا اور پھر سپہ سالار کی ضد اور اصرار پر اسی نیک مسافر کو اس علاقے کا بادشاہ بنا دیا گیا اور سب لوگوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کیا جانے لگا، اور وہ اناروں کا باغ اللہ تعالیٰ کی راہ میں مفت کر دیا گیا تھا۔ جس کو ان اناروں کی ضرورت ہوتی وہ بلا جھجک وہاں سے لے لیتا، اور سب لوگ ہنسی خوشی رہنے لگے، کیونکہ اب وہاں ایک ظالم بادشاہ کی حکومت نہیں تھی بلکہ ایک نیک دل خدا ترس بادشاہ حکومت کرتا تھا۔